بسم الله الرحمن الرحيم. یاد رکھنا، کبھی کبھی زندگی میں شیطان یہ وسوسہ ڈالتا ہے، تو تو بہت گنہگار ہے، تیری مغفرت نہیں ہو سکتی، تو بہت گنہگار ہے، کہاں آپ چلا ہے اپنے کو بدلنے کے لیے؟ خبردار، اس وسوسے سے اپنی حفاظت کریں. اللہ بہت مہربان ہے، اللہ تعالیٰ بہت کریم ہے. سچ کہتا ہوں، اللہ انتظار میں ہے کب میرے بندے سچے دل سے توبہ کریں، کب میری بندیاں اپنے کو بدل ڈالنے کا فیصلہ کریں، اور میں ان کے لیے اس راستے کی آسانی ان کی قسمت میں لکھ دوں. ایک واقعہ سناتا ہوں، بس پھر اس پر اپنی بات مکمل کروں گا. بڑا ہمت بڑھانے والا واقعہ ہے. کئی سو سال پرانی بات ہے. ایک شخص بڑا مالدار تھا، تھوڑے دن کی بیماری کے بعد اس کا انتقال ہو گیا. اس کا اکلوتا بیٹا تھا، نوجوان. اب جب کسی نوجوان کو مفت میں لاکھوں کا مال مل جاتا ہے، تو اکثر وہ نوجوان اس مال کو صحیح نہیں خرچ کر پاتے. چنانچہ یہی حال اس نوجوان کا ہوا. شراب، شباب، کباب، ہر قسم کی بدکاریوں میں، گناہوں میں، برائیوں میں وہ پھنس گیا. ماں، اس کی بیوہ ماں بہت نیک تھی، بار بار اپنے بیٹے کو سمجھاتی تھی، خوشامد کرتی تھی کہ بیٹا یہ سب مت کرو، یہ تباہی کا راستہ ہے، یہ ہلاکت کا راستہ ہے. لیکن جوانی کا نشہ، مفت کی دولت کا نشہ، اس نوجوان کی سمجھ میں کچھ نہیں آتا تھا. وہ زمانہ، وہ شہر، وہ تھا جہاں سیدنا حسن بصری رحمتہ اللہ علیہ ہوا کرتے تھے، اور وہ ماں حضرت حسن بصری کے بیانات اور مجلسوں میں شریک ہوتی تھی، بہت فائدہ اٹھاتی تھی. وہ بار بار سمجھاتی تھی اپنے بیٹے کو، بیٹا چل میرے ساتھ، چل حضرت کی مجلس میں ایک بار تو شریک ہو جا، شاید تیرا دل وہاں بدل جائے. لیکن بیٹا کچھ نہیں سنتا تھا. یہاں تک کہ اس کو، بیٹے کو ایک مہلک بیماری نے گھیر لیا، اور کچھ دن کے بعد علاج کرنے والوں نے بھی کہہ دیا کہ یہ بچہ بچے گا نہیں، مہلک بیماری ہے جس کا کوئی علاج نہیں. عام طور پر جب بے حیائی کے کام کوئی کرتا ہے، تو ایسے گناہ، ایسی بیماریوں میں وہ پھنس جاتا ہے. سمجھاتی رہی ماں، لیکن بیٹا نہیں مانا. یہاں تک کہ بستر سے لگ گیا، اور دن بدن اپنی موت سے قریب ہونے لگا. ایک وقت آیا کہ خود نوجوان بیٹے کو بھی اس بات کا احساس ہونے لگا کہ اب میں نہیں بچوں گا. تب اس کے دل میں تھوڑی سی ایک فکر پیدا ہوئی، اور اس نے اپنی ماں کی خوشامد کی کہ ماں، میں توبہ کرنا چاہتا ہوں، مگر مجھے توبہ کرنا نہیں آتا. بہت سمجھاتی رہی آپ، مگر مجھے توفیق نہیں ملی. اب تو میں سمجھ رہا ہوں کہ میں بس صبح شام کا مہمان ہوں. آپ ایک کام کریں، آپ چلی جاؤ حسن بصری کے پاس، وہ تو بڑے اللہ والے ہیں، ان سے یہ کہہ دو کہ ایک نوجوان توبہ کرنا چاہتا ہے، گنہگار ہے، بدکار ہے، لیکن اس کو توبہ کرنا نہیں آتا. وہ آ جائیں، مجھے توبہ کرا دیں، میں توبہ کر لوں گا تو میں بچ جاؤں گا. ماں خوش ہو گئی، جلدی سے تیار ہو کر گئی پردے کے ساتھ، ہم کی خدمت میں حاضر ہوئی، سلام کیا، تعارف کرایا. حضرت، میں وہ بیوہ عورت ہوں جو میں بار بار اپنے بیٹے کے لیے آپ سے دعا کے لیے کہتی تھی. آج اس بیٹے نے مجھے بھیجا ہے، اب بستر سے لگ چکا ہے، موت قریب ہے، مگر اس نے یہ کہہ کر بھیجا ہے اگر حضرت تشریف لے آئیں گے، مجھے توبہ کرا دیں گے، میں توبہ کر لوں گا. میں توبہ کرنا چاہتا تو ہوں، مگر مجھے توبہ کرنا نہیں آتا. حضرت آپ چلے چلیے، بڑا احسان ہوگا، آپ توبہ کرا دیں. حضرت حسن بصری نے کہا کہ نہیں بھائی، میں اس وقت تو نہیں جا سکتا، مجھے تو درس دینا ہے.
سینکڑوں اور ہزاروں لوگ درس حدیث کے لیے بے چین انتظار میں بیٹھے ہیں، میں اس وقت نہیں جا سکتا، معذرت کر لی انہوں نے۔ ماں بیچاری اداس واپس آ گئی، بیٹا دروازے کو تک رہا تھا، ماں کیا ہوا؟ ماں نے کہا بیٹا تو بڑا بدنصیب ہے، میں زندگی بھر تجھے ان کے پاس لے جانے کی بات کرتی رہی، تو نہیں گیا، آج ان سے کہا تو وہ نہیں آئے، تیرا نصیب ہی خراب۔ بس بیٹا رونے لگا، روتے روتے اس نے کہا ماں گواہ رہنا میں اپنے اللہ سے توبہ کرتا ہوں، اور کہنے لگا اللہ آپ مغفرت کے لیے حسن بصری کے محتاج نہیں ہیں، اللہ آپ ان کے آمد کے محتاج نہیں ہیں، اللہ دنیا کا سب سے بڑا مجرم بندہ اس وقت آپ سے معافی مانگ رہا ہے، اللہ مجھے معاف کر دیجئے، میں جان رہا ہوں اب میں آپ کے پاس آنے والا ہوں، اللہ مجھے سزا مت دیجئے گا، اللہ مجھے معاف کر دیجئے گا۔ یہ کہا اور یہ کہتے کہتے ماں سے کہنے لگا ماں میں چلا اور چلنے چلتے دو باتیں کہتا ہوں، مان لینا مجھے مرنے کے بعد مسلمانوں کے قبرستان میں مت دفن کرنا، مجھے اسی گھر کے کسی آنگن کے کونے میں دفن کر دینا، اگر مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کرو گی تو مجھے اتنی سخت سزا ملے گی کہ میرے بغل میں جو مردہ ہوگا اس کو بھی تکلیف پہنچے گی، اس لیے مجھے مسلمانوں کے قبرستان میں مت دفن کرنا ماں۔ اور دوسری بات یہ ہے میرے مرنے کے بعد اپنے دوپٹے چادر سے میرے گلے میں پھندا ڈالنا اور میری لاش کو مرے ہوئے کتے کی طرح اس شہر کی سڑکوں اور گلیوں میں گھسیٹنا تاکہ میرے دوست نوجوان ساتھی یہ دیکھیں کہ اس طرح کی زندگی گزارنے والے کا یہ حشر ہوتا ہے، شاید وہ پہلے ہی توبہ کر لیں۔ ماں میری دونوں باتوں کو مان لینا، کلمہ پڑھا، استغفار کا کلمہ پڑھا اور جان نکل گئی۔ تھوڑی دیر تک ماں روتی رہی بیٹھی ہوئی، پھر کیا کرتی کب تک بیٹھی رہتی، بچے کے جسم پر چادر ڈالی، محلے والوں سے جا کر کہا میرا بیٹا انتقال کر گیا، گھر میں اور کوئی مرد نہیں ہے، تم جانتے ہو، تم مدد کر دو میری، اس کو نہلانا، غسل دینا، کفن پہنانا، دفن کرنا، یہ سب تم کرو، اللہ تم کو جزائے خیر دے، میں پردے میں جاتی ہوں، تم اس کے بدن کو جسم کو لاش کو اٹھا لاؤ اور پھر اس کی تیاری کرو تجہیز و تدفین کی۔ تدفین کی، لوگوں نے کہا بہت اچھا، آپ الگ ہو جائیے، میں ابھی ہم لوگ آتے ہیں اور لے جاتے ہیں اور خدمت کریں گے، آپ بالکل فکر نہ کرو۔ ماں نے کہا جب جنازہ تیار ہو جائے تو مجھے اطلاع کر دینا۔ ان لوگوں نے پوچھا کہ جنازہ کون پڑھائے گا، کہنے لگی آپ لوگ آپس میں مشورہ کر لینا، جس کے بارے میں مشورہ ہو جائے وہ نماز جنازہ پڑھا دے۔ پھر ایک دم سے ماں کو خیال آیا، اور ماں تو اپنی ممتا سے مجبور، ماں اپنی محبت سے مجبور، ماں وہ ایک مرتبہ پھر برقع اوڑھ کر حضرت حسن بصری کے پاس حاضر ہوئی اور وہاں جا کر پھر ایک مرتبہ کہا وہ نوجوان کے لیے میں آپ کے پاس آئی تھی کہ چل کر توبہ کرا دیجئے، اس کا انتقال ہو گیا ہے، حضرت میں آپ کو اللہ رسول کا واسطہ دیتی ہوں، ایک مرتبہ آپ اتنا کرم کر دیجئے، آ جائیے اور میرے بیٹے کی نماز جنازہ پڑھا دی، شاید آپ کی نماز جنازہ پڑھا دینے کی برکت سے میرا بیٹا سزا سے بچ جائے، اس کی مغفرت ہو جائے۔ حضرت حسن بصری سنتے ہی جلال میں آ گئے، کہنے لگے میں ایسے شخص کی نماز جنازہ نہیں پڑھا سکتا جس نے کبھی زندگی میں کوئی نماز نہ پڑھی ہو، میں نہیں پڑھاؤں گا۔ ماں پھر واپس آ گئی، اور واپس آ کر اس نے محلے والوں سے کہا کہ آپ لوگ جس کے بارے میں رائے مشورہ ہو اس کو طے کر لیجئے گا اور وہ نماز پڑھا دے۔ سب تیاری کے بعد محلے والے مشورے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے کہ کون نماز جنازہ پڑھائے، اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی اور ماں دروازے پر گئی، پردے کا خیال کر کے پوچھا کون صاحب ہیں، تو باہر سے جواب آیا میں حسن بصری ہوں۔ ماں حیران رہ گئی، کہنے لگی حضرت آپ آ گئے، اللہ آپ کے درجے بلند کرے، اللہ آپ کے درجے بلند کرے، یہ آپ کی مہربانی ہے کہ آپ آ گئے، ٹھہریے میں بھاگ کے جاتی ہوں کہیں لوگ نماز جنازہ شروع نہ کر دیں۔ کہنے لگے حضرت حسن بصری بہن پہلے سن تو لو کہ میں کیوں آیا ہوں، میں نے تو تم کو ڈانٹ کے بھگا دیا تھا، واپس کر دیا تھا، اس کے بعد میرے قیلولے کا وقت تھا، میں ذرا دیر کے لیے لیٹا، میری آنکھ لگی، مجھے ایسا سنائی پڑا جیسے اللہ مجھے ڈانٹ رہا ہے اور اللہ کہہ رہا ہے حسن تم میرے کیسے ولی ہو کہ تم میرے ایک دوست کی نماز جنازہ پڑھنے سے انکار کرتے ہو، جلدی جاؤ۔